प्रोफेशनल बाउंड्रीज का ख्याल कैसे रखें, ऑफिस में वक्त कैसे गुजारना है या दफ्तर के 8 घंटे आपने कैसे गुजारने हैं, आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ काशिफ फराज साहब स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं। उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। काशिफ साहब, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक है, मैं ठीक ठाक हूँ, थैंक यू वेरी मच। काशिफ साहब, आप भी कॉर्पोरेट सेक्टर में रहे हैं और आजकल भी वही सारी चीज़ें चल रही हैं, हम भी ऑफिस में काम कर रहे होते हैं। तो सही कहते हैं कि इंसान जो है ना सोशल एनिमल है, अकेली ज़िंदगी नहीं गुजारी जाती, आप पर्सनल भी हो जाए या फिर प्रोफेशनली भी हो जाए। लेकिन ये जो ऑफिस की दोस्तियाँ और ज़ाती ज़िंदगी की दोस्ती हैं, इसमें कितना फ़र्क है? हाँ, बिल्कुल आपकी बात ठीक है। पहले तो बता दूं दोस्त कहते किसको है, दोस्ती का कोई डेफिनेशन भी तो होनी चाहिए ना बात करने से पहले। मैं हमेशा कहता हूँ कि ज़िंदगी में तो रिश्ते मिला करते हैं, मगर कुछ रिश्तों में ज़िंदगी मिलती है। क्या बात। दोस्ती वो रिश्ता है जिसके अंदर से ज़िंदगी मिलती है आपको। अभी आपने इसका दूसरा एस्पेक्ट बयान किया कि वो दोस्ती जिसमें ज़िंदगी नहीं मिलती बल्कि हमें डिप्रेशन मिलता है, परेशानी मिलती है। इसके लिए साइकोलॉजी में एक टर्म यूज़ करते हैं, फ्रेनेमी। फ्रेंड और एनिमी को मिलाकर बनाया गया फ्रेनेमी। तो इसी वजह से किसी ने कहा था कि मुझे मेरे दुश्मनों से बचने का मसला नहीं, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। ये फ्रेनेमी के लिए कहा गया था, फ्रेंड्स के लिए नहीं कहा गया था। दोनों में फर्क करना बहुत जरूरी है। फ्रेनेमी वो लोग हैं जो दोस्तनुमा दुश्मन होते हैं। अच्छा, अब हमारे जो साइकोलॉजी में एक जुमला है, मे बी के आपको अजीब लगे, वो कहते हैं कुलीग्स कैन नेवर बी गुड फ्रेंड्स। उसकी वजह क्या है? देखिए, आपका और आपके कुलीग का या आपकी कुलीग का इंटरेस्ट क्लैश कर रहा होता है। कहीं ना कहीं मैं भी इसमें अग्री करती हूँ। वैसे वो कलीग्स होते हैं, वो आपके दोस्त नहीं हो सकते हैं। मैं भी ये इस चीज को मैं भी मानती हूँ। इन केस के अगर वो आपके दोस्त हैं भी तो कम से कम उस सेटिंग में नहीं है, उस दफ्तर में नहीं है। उसके बाद आपकी, जैसे आपने कहा कि एक घर है, एक आपका ऑफिस है, तो आपने हदूद का तयन किया है, तो वहां पर तो हो सकता है। जब क्लैश आपका एक दूसरे के साथ प्रॉब्लम आता है ना, तो अब बहुत मुश्किल है कि इंसानी ज़िंदगी के लिए। देखिए, आप कभी जाएं ना गाड़ी का कोई स्पेयर पार्ट लेने के लिए मार्केट में, तो आपको पता है कि आपको सबसे ज़्यादा राइट साइड का मिलता है। जानती है वजह क्या है? नफ्सियाती तौर पे इंसान अपने आप को बचाता है। जो भी ड्राइविंग कर रहा होगा, कितना ही बड़ा रिश्ता उसके साथ क्यों ना बैठा हो, पहली सेंस आती है खुद को बचाएं। एग्जैक्टली यही इंसानी नफ्सियात आती है कॉर्पोरेट सेक्टर में या किसी दफ्तर में, कि जो ही क्लैश आता है तो इंसान अपने आप को बचाता है। अब जब आपने खुद को बचाया और दोस्त को सेक्रीफाइस कर दिया, तो फिर दोस्ती तो खत्म हो गई। अब दोस्ती किसे कहते हैं? दोस्ती कहते हैं कि आपने हाथ में लाया और अपने दिल के तार जो थे दोस्त को दे दिए। ठीक है। दोस्ती कहते हैं कि आपने आंख के इशारे से दोस्त के मसले उलझे हुए सुलझा दिए। ठीक है। दोस्ती कहते हैं कि आपने गले लगते ही वो जो दुनिया से रंजो अलम गम छुपाए हुए थे, वो अलफ्ता ये सारे के सारे बता दिए। अब जब आप अपने अंदर की सारी बातें किसी को बता दें, तो कल आपको ये भी सोचना चाहिए कि हालात उलट भी हो सकते हैं, खराब। इसी वजह से फ्रेनी भी बनते हैं कि वही दोस्त जिनको सब पता होता है, वही सबसे ज्यादा आपका दुश्मन नुकसान करते हैं। मिर्जा गालिब ने बड़ा खूबसूरत कहा था, उन्होंने कहा, ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नाज से। वो नसीहतें करने वालों को भी दोस्त नहीं मानता। ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नाज से, कोई चारा साज होता है, कोई गम गुसार होता है। दोस्ती तो ये है कि जो भी हालात हो, जो भी परेशानियां हो, वो गम गुसारी करे, वो आपके साथ अच्छा चले, वो आपका ख्याल करे, वो आपको ना बोले किसी भी हालत में। इसी वजह से मौलाना ने नहजुल बलागा में कहा कि गरीब वो है जिसका दोस्त कोई नहीं। इसलिए कि गुर्बत की डेफिनेशन ये है कि जब आपको किसी चीज की जरूरत है वो ना मिले। दोस्त तो होता ही वो है कि वो आपके आगे लाके रख दे हर चीज वो। सो जो आपने बताया कि डिप्रेशन में चले जाते हैं, उसकी वजह क्या है? देखिए, जब हम दोस्ती को जिंदगी समझ लेते हैं, दैट इज नॉट योर लाइफ। जिंदगी बहुत वसी है, बहुत खूबसूरत है। उसका एक पार्ट है कि आपका कोई दफ्तर का दोस्त है, मेल फीमेल वट एवर द केसेस। अब आपने करना क्या है? हर दोस्ती में धोखे को एक लर्निंग के तौर पर लेना है। जो ही आप लर्निंग के तौर पर लेंगे, आपको कभी भी उस तरह से फ्रस्ट्रेशन नहीं होगी। नंबर 2, आपने अपने अंदर एक माहिराना जो है ना, जिसको हम स्किल कहते हैं, वो पैदा करनी है कि ये दोस्तियां जो है ये मेरे काम के ऊपर असरअंदाज नहीं हो सकती। यूजुअली हमने देखा है कि बाज़ को हम गप्पों लगाने में, चाय पीने में, यूनिवर्सिटियों में समोसे खाने में इतना बिजी हो जाते हैं, हम ये भूल जाते हैं असल में हम क्या करने आए हैं। जो असल काम होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, देखिए कॉर्पोरेट सेक्टर क्या है और एक जिंदगी क्या है। दोस्ती है, उसको हम कहते हैं लव बिजनेस। और बिजनेस जो है
وہ ایک ماڈل ہی بالکل ڈیفرنٹ ہے, وہ ہے پروفٹ بزنس. اوکے. اچھا دوستی میں تو نقصان اٹھانا پڑتا ہے. پہلے میں آپ کو بتاؤں یہ لفظ بنا کہاں سے, 4 لفظوں سے بنا, دال واو سین تے. ٹھیک ہے. دال سے دیانتدار, اچھا, وا سے وفادار, سین سے سچا, تے سے تابع دار. کیا بات ہے. اب یہ جو چاروں خوبیاں ہیں یہ کارپوریٹ سیکٹر میں ان کو ویلکم نہیں کیا جاتا. اچھا. کارپوریٹ سیکٹر میں تو چاہیے کہ پروفٹ, سگما, اینڈ ریزلٹ, فروٹ کیا ہے. ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں آپ کے کتنے اچھے دوست ہیں, آپ کتنے اچھے دوست ہیں, کتنے وفادار ہیں, ان کو ایک مشین چاہیے جو اینڈ آف دی ڈے ان کو اتنا پروفٹ دے. ٹرو. جو ہی آپ دوستی کرتے ہیں, وقت اس میں گزارتے ہیں, تو اس سے کیا نقصان ہوتا ہے کہ آپ نے وہ جو فروٹ دینا تھا, آپ نے جو اینڈ ریزلٹ دینا, آپ کا جو پرفارمنس ہے وہ خراب ہو جاتی ہے, کمپرومائز ہو جاتی ہے. سو دوستیاں تو کارپوریٹ سیکٹر میں نہیں چلتی, ہاں مفادات چلتے ہیں. اچھا. اگر میرا مفاد ہے تو مجھے اس کے ساتھ دوستی اس لیے رکھنی ہے کہ میں نے اپنے ونگ کو یا جو میری برانچ ہے اس کی اچھی کارکردگی ہے. جیسے ہمارے یہاں پاکستان میں ٹیکسٹائل سب سے بڑا یونٹ ہے. اب ٹیکسٹائل میں جو 4 یا 5 اس کی برانچز ہیں, اس میں ایک دوسرے کا بڑا گہرا رشتہ ہوتا ہے ان کا آپس میں. لیکن اس گہرے رشتے کو اس وقت آپ گہرائی میں جا کر دوستیاں کر سکتے ہیں جب آپ کو یہ لگے کہ میری برانچ کو اس دوستی سے فائدہ ہوگا, یعنی میری پرسنل اس کے اندر فیلنگ نہیں آنی چاہیے. سو اگر تو آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو کبھی دکھ اور تکلیف فیل نہیں ہوگا. پھر یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دوستی کو زندگی سمجھ کے جب ڈپریشن میں جاتے ہیں تو ان کو یہ نہیں پتا کہ ہم نے ڈپریشن سے واپس کیسے آنا. جو آپ کا سوال جو تھا, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ کو یوگا آتا ہو, اس کے لیے ضروری ہے آپ کو ڈیپ بریدنگ آتی ہو, آپ کے لیے ضروری ہے آپ کو ہینڈ بریدنگ آتی ہو, اس کے لیے ضروری ہے آپ کو ڈائفریگمیٹک پیٹ سے بریدنگ آتی ہو, جو آپ کو ریلیکس کرے. کیونکہ ہوتا کیا ہے, دوستی 2 طرح کے ہارمون پیدا کرتی ہے. ون از کالڈ انڈورفن ہارمون, سیکنڈ از کالڈ ڈوپامین ہارمون. اچھا انڈورفن کیا کرتا ہے, ایک تجربہ کیا کترینا جانسن نے, انہوں نے 2 گروپ لیے, ایک گروپ کو ایک کمرے میں رکھا, ایک گروپ کو ایک کمرے میں رکھا, دونوں کو پین پیدا کرنے والے انجیکشن لگائے تاکہ ان کو باڈی میں درد ہو. اس کے بعد ایک کمرے میں مارفین انجیکشن لگایا گیا جو کہ آپ کو تو پین کلر ہوتا ہے, دوسرے کمرے میں ان کے سب سے قریبی دوستوں کو بھیجا گیا. دیکھا گیا کہ مارفین کے اثرات 5 منٹ بعد شروع ہوئے, دوستوں کے اثرات پہلے سیکنڈ سے شروع ہو گئے. تو اس لیے کہا جاتا ہے انڈورفن از اے پین کلر, یہ آپ کی پین کو جو ہے نا ریڈیوس کرتا ہے, کم کرتا ہے. اچھا اب جب آپ دوستی چھوڑ دیتے ہیں, توڑ دیتے ہیں, فرینیمی بن جاتے ہیں, تو سب سے بڑا مسئلہ کیا ہوگا, وہ جو انڈورفن پیدا ہو رہا تھا اس کو دیکھنے سے وہ ختم ہو گیا. تو ایک تو زندگی کی ویسی پین بڑی ہے, درد بڑی ہے, اوپر سے دوستی ٹوٹنے کی پین, تو پین جو ہے نا وہ ملٹی پلائی ہو جاتی ہے, ڈپریس کر دیتی ہے. تو اس وقت آپ کو بڑی ضرورت ہے سبسٹیٹیوٹ کی. یو نیڈ another friend. وائی سو دیٹ کہ انڈورفن تو پیدا کرنا ہے آپ نے, ادروائز انڈورفن بڑا مہنگا, یہ بھی آپ کو بتاؤں میں. 2 طرح سے پیدا ہوتا ہے, ایکسرسائز کر کے, کم از کم 15 منٹ کی ایکسرسائز اگلے 24 گھنٹے کے لیے میرے اندر اتنا انڈورفن پیدا کرتی ہے. تو اگر آپ فرینڈشپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ 15 منٹ ایکسرسائز کیجئے. دوسرا اس سے بھی مہنگا طریقہ ہے شاپنگ. اچھا اگر آپ کے پیسے ہیں نہ رکھیے آپ دوست, آپ جائیے جا کے شاپنگ کیجیے. اس لیے خواتین جب ڈپریس ہوتی ہے شاپنگ میں جاتی ہے. بالکل میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ آپ خواتین کو دیکھیں جتنے بھی ڈپریس ہوں, آپ اتنا ان سے وہ شاپنگ پہ جائیں گے ایسے فریش ہو جائیں گے. تھکی ہو, مطلب میں گھر جاتا ہوں تو بعض کا وائف بچے ہیں تو تھک جاتی ہیں, آپ ان کو کوئی کام کہیں وہ تھکی ہوئی ہیں, کام دن آئیں گی, آپ جو ہی کہیں شاپنگ, ساری تھکاوٹ دور, سارا کام زیرو, وہ تیار ہے. اور پھر آپ تھک جائیں گے شاپنگ کرواتے, وہ نہیں تھکے گی چاہے. تو یہ انڈورفن پیدا ہو رہا ہوگا, بار بار پیدا ہو رہا ہوگا. تو آپ کو بتا دیا کہ اگر آپ کو کہیں دھچکا لگے فرینڈمی کی طرف سے تو آپ اس کا آلٹرنیٹ کیا کر سکتے ہیں. اچھا بہت سے لوگ آفیسز میں جو کام کرتے ہیں, کچھ کہہ لے کہ انٹروورٹس ہوتے ہیں, کچھ ایکسٹروورٹس ہوتے ہیں. جو ایکسٹروورٹ ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے کہ ان کی ہر کسی سے بن رہی ہوتی ہے, سارے ان کے دوست ہوتے ہیں. تو بہت سے لوگ کہتے ہیں جو جس کا بہت سارے دوست ہیں نا, اس کا وہ کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے. بہت آپ نے دل کو نا چبھنے والی بات کی. ایک بہت پرانی حکایت ہے. ایک بچہ تھا, اس کے اسی طرح بہت دوست تھے, یہ میں اپنے بچوں کو بھی سناتا ہوں اکثر. تو اس کے باپ نے کہا ایک لسٹ بناؤ, اس نے 100 کی بنائی, اس نے کہا نہیں شارٹ کرو, 50 کرتے کرتے 10 رہ گئے. اس نے کہا بیٹا اس میں سے وہ 5 رکھو, تم سمجھتے ہو کہ تم اور وہ ایک ہی چیز ہے. اس نے 5 لوگوں کی لسٹ دے دی. اس کے باپ نے ایک بکرا لیا, اس کو ذبح کیا, اس کی جو گردن تھی اس کو ایک بوری میں رکھا, اس پہ بلڈ لگایا اور کہتا بیٹا اب تمہارے 500 دوستوں کے گھر چلتے ہیں. اچھا باری باری 5 گھر گئے. اس نے کہا بیٹا تم نے بتانا یہ ہے کہ غلطی سے مجھ سے کسی کا قتل ہو گیا, اور دیکھنا دوست کیا جواب دیتے ہیں. بچہ جب پہلے دوست کے گھر گیا تو جو ہی بتایا, اس نے سب سے پہلے تو دروازہ بند کیا. اس نے کہا میں تمہیں جانتا نہیں تم کون ہو. وہ دوسرے دوست کے گھر گیا, اس نے کہا جاؤ جاؤ بھائی جاؤ جاؤ, مجھے نہیں پتا, مجھے کسی کو بتانا بھی نہ کہ تم میرے گھر آئے تھے.
وہ 5 دوستوں کے گھر گیا, ایک ہی جواب ملا اس کو. اچھا. اس نے کہا اچھا بیٹا بتاؤ میرے کتنے دوست ہیں؟ اس نے کہا پاپا میں تو جب سے پیدا ہوں میں نے آپ کا ایک ہی دوست دیکھا. اس نے کہا اب یہی کام اس کے پاس جا کے کرتے ہیں, اور اب کی بار میں نہیں جاؤں گا, تم جاؤ گے میرے بیٹے, دیکھنا ہے کیا تمہارے ساتھ بھی وہ میرے طرح سلوک کرتا ہے. وہ اپنے دوست کے گھر لے گیا, بیٹے کو پیچھے چھپ گیا, بچے کو بھیجا, بچے نے دروازہ ناک کیا, نکلے, انکل کا بیٹا کو پیار دیا, باپا کا پوچھا. اس نے کہا جی بابا کا نہ پوچھیں حال, یہ ہم سے ایک غلطی ہو گئی ہے. اس نے کہا بیٹا پریشان نہ ہو, اگر غلطی سے ہوا ہے تو کیس لڑیں گے اس کا, اگر بیٹا جان بوجھ کر کیا ہے معافی مانگیں گے جا کے جن کا یہ کیا ہے, بیٹا اندر آ جاؤ. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو ایک بناؤ اچھا بناؤ. صحیح ہے. یہ جو اتنے دوستوں کی آپ نے اکٹھی کی ہوتی ہے موج ظفر موج, یہ تعلقات تو ہو سکتے ہیں, لیکن یہ دوستی نہیں ہو سکتی, یہ مخلص دوستی نہیں ہو سکتی آپ کی زندگی کے اندر. بڑی خوبصورت بات کی کاشف صاحب. امید کرتے ہیں کہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں ان کو بھی اس میں سے کوئی نہ کوئی سبق ضرور ملا ہوگا. بہت شکریہ کاشف صاحب کہ آپ یہاں پر